ثقافت اور روایات بھارت کے شمال، پاکستان کے شمال، مشرق اور چین کے علاقے اکسائی چین کی مظہر ہیں۔ کشمیر کی ثقافت میں شمالی، جنوبی، ایشیائی اور وسطی ایشیا کے ثقافت کے گہرے اثرات پائے جاتے ہیں۔ کشمیر کا خطہ اپنی لازوال خوبصورتی اور تاریخی ثقافت کے باعث دنیا بھر میں ممتاز سمجھا جاتا ہے۔ یہاں مسلمان، سکھ، ہندو اور بدھا آباد ہیں، جن کے اپنے اپنے جداگانہ طرز زندگی نے یہاں کی ثقافت کو مہمیز کیا ہے۔ آزاد کشمیر کی ثقافت میں پاکستان کے صوبہ پنجاب کے شمالی علاقے پوٹھواری ثقافت کے بہت سے اثرات پائے جاتے ہیں۔ زبان کسی بھی علاقے کی طرز معاشرت اور رابطے کا عکاس ہوتی ہے۔ آزاد کشمیر میں بولی جانے والی زبان پہاڑی ہے، کیونکہ یہاں کا زیادہ تر حصہ پہاڑی علاقوں پر مشتمل ہے۔ یہاں کی سرکاری زبانیں اردو، کشمیری اور گجری ہیں۔ ہندی پہاڑی اور لداخی زبان بھی کشمیر کے کچھ حصوں میں بولی جاتی ہیں۔ کشمیر کے مختلف علاقوں میں سفر کرتے ہوئے زبان میں مختلف قسم کی تبدیلیاں محسوس ہوتی ہیں، یعنی تلفظ اور مطالب تبدیل ہو جاتے ہیں۔ یہاں کا مقامی رسم الخط عربی رسم الخط سے مماثل ہے۔ کشمیری صحافی شجاعت بخاری کے مطابق آزاد کشمیر کی 5% آبادی ہی کشمیر کی مقامی زبان بولتی ہے، جبکہ آزاد کشمیر کے باشندے اردو، پوٹھواری اور پہاڑی زبانیں بولتے ہیں۔ پروفیسر خواجہ عبد الرحمان کے مطابق روایتی کشمیری زبان وادی نیلم کی حدود تک ہی بولی جاتی ہے۔ یہاں کی خواتین کا روایتی لباس پہاڑی طرز میں شلوار قمیض ہوتا ہے، مرد بھی شلوار قمیض شوق سے پہنتے ہیں، خواتین سر ڈھانپنے کے لیے شال اوڑھتی ہیں۔ علاقے میں ثقافت کی جڑیں گہری اور مختلف علاقوں سے جڑی ہوئی ہیں۔ چاول کشمیریوں کی بنیادی خوراک ہے۔ تقریبات کے وقت چاہے وہ شادی ہو یا اموات، کھانا یہاں کی روایت کا حصہ ہے۔ اس کے علاوہ گلابی چائے اور کالی چائے پینا کھانے کے بعد لازمی سمجھا جاتا ہے۔ کشمیری چائے میں نمک کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کشمیر کے لوگ جفا کش اور بہت بہادر ہوتے ہیں، جو خود مختار زندگی گزارتے ہیں اور اپنے کھیتوں پر اپنے معاشی حالات کی بہتری کے لیے کام کرتے ہیں، کیونکہ زراعت اور جنگلات ان کی آمدنی کا بنیادی ذریعہ ہے۔ یہاں کے مقامی لوگ انتہائی جرأت مند باشندے ہیں، کیونکہ وہ سخت موسمی خطے میں رہنے کے باوجود سخت محنت کرتے ہیں۔ تعلیم کشمیریوں کے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے۔ مقامی لوگ انتہائی وطن پرست ہیں۔ روایتی دستکاری میں وہ ہاتھ کے کام کے لیے مشہور ہیں۔ ان دستکاریوں میں صفائی، درستگی اور تخلیق حیرت انگیز ہے۔ کشمیری دستکاری قالین، شال، لکڑی کی کھدائی سے نقاش کا کام دنیا بھر میں مشہور ہے۔ یہاں ایک اور مشہور چیز ہاتھ سے بنے جوتے ہیں، جو رسی کی مدد سے بنائے جاتے ہیں۔ کشمیر میں موسیقی، رقص اور ڈرامے کی روایت تاریخی اور گہری ہے۔ ریاست کی لوک موسیقی اور رقص کشمیریوں کی زندگی میں شامل ہے۔ کشمیر میں مختلف مواقع پر موسموں، فصلوں، شادیوں اور مذہبی تہوار کے مطابق مختلف قسم کے رقص کا مظاہرہ کیا جاتا ہے۔ ریاست کے مقبول رقص میں سے ایک ماسک رقص ہے، جو حماس میلے میں پیش کیا جاتا ہے۔ اکثر رقاص متوسط طبقے کی نمائندگی کرتے ہیں، جو رنگا رنگ بروکیٹ کا لباس اور بھاری ماسک پہنتے ہیں۔ جہاں کشمیری نوجوان نغمے اور رقص پیش کرتے ہیں۔ موسیقی کے آلات میں سب سے مشہور رباب ہے، اور عام موسیقی کے آلات میں دگرستارہ اور نگارہ ہیں۔ جہاں تک کشمیر میں موسیقی کا تعلق ہے، اس میں تین مختلف اقسام ہیں: صوفی، غزل اور چورل موسیقی۔ ون ون بھی ایک موسیقی ہے، جو کشمیر میں شادی شدہ تقریبات کے دوران گائی جاتی ہے۔ کشمیری کباب، روغن جوش، رستہ جگر، کلیجی میتھی،
कीमा, पसंदे आलू समेत दीगर पकवान शामिल हैं। यहाँ मुख्तलिफ अकसाम की खुश्क और ताज़ा सब्जियाँ मुख्तलिफ तरीकों से पकाई जाती हैं। ज़रख़ेज़ खित्ता होने के बाइस कश्मीर चावल की पैदावार के लिए मशहूर है। कश्मीर में शीरी पुलाव मटन और पुलाव तुर्श जरदा, गंदम की रोटी और कश्मीरी कुलचा शौक से खाया जाता है। मीठे पकवान में गुलाब जामुन, सेवियाँ, फिरनी और बर्फी मारूफ हैं। यहाँ के लोग इंतहाई मेहमान नवाज हैं। यहाँ मेहमानों की तवाजा मुख्तलिफ अकसाम के खानों से की जाती है। जम्मू और कश्मीर में खवातीन खुद को खूबसूरत जेवरात, बालियों, हार, नथ, चूड़ियों, कान की बालियों और रंगारंग लिबास से मुजयन करती हैं। यहाँ मर्दों को रवायती लिबास में आरामदा और पुरसकून महसूस होता है। ज़मीन पर जन्नत नज़ीर जम्मू कश्मीर तारीखी सकाफ़ती विरसे का घर है। इन सकाफ़तों और रवायतों के रंग जम्मू और कश्मीर में बहुत से मेलों और त्योहारों में जाहिर होते हैं। बड़ी तादाद में सयाह हर साल यहाँ कश्मीर का रुख करते हैं। यहाँ की मुसलमान आबादी रवायती मजहबी त्यौहार अकीदत और एहतराम से और सकाफ़ती त्यौहार जोश और जज्बे से मनाती है।